سفر کو لینے میں ملنے کی کچھ خاص طرح کی ایکسپیرینس میں بدل جاتی ہے. اگر میں ویسے ویسے سینیٹیشن لے لیں یا سفائی لے لیں کچن پروڈکشن میں یا ہر سروسز سب کو قلم میں رکھتے ہوئے ایکسپلورنگ کی جاتی ہے اور اس چیز کو ایک کے بیسس پہ ہمارے لیے قلم چلا جاتا ہے. سے ہمارے اس سپلائی کی تمام اپنی آسانی سے سمجھ سکتے ہیں.